बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, सल्लल्लाहु अलैहि या मोहम्मद। जी नाज़रीन, आज ईद मिलादुन्नबी है। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। आज सारे जितने भी मसाजिद हैं, मदरसे हैं, घरों में भी और भी बहुत सी ऐसी महफ़िलें सजाई जाएंगी जहाँ पे मिलाद जो है उसको सजाया जाएगा, मिलाद की तकरीब जो है की जाएगी। मस्जिदों में भी आप जाएंगे तो वहाँ पर भी आप नात ख़्वानी हम्द व सना सुनेंगे। और आज हमने भी यहाँ पर हमारे प्रोग्राम में, हमारे मॉर्निंग शो पे इसी तरह से ख़ूबसूरत सी आज सुबह जो है आपके लिए सजाई है और हम सब मिल के यहाँ पर आपके साथ सेलिब्रेट करेंगे, आपके साथ मनाएंगे ईद मिलादुन्नबी। और आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। अगर किसी को लगता है कि किसी की आवाज़ बहुत प्यारी है और उसका जो इश्क है वो हमारे रसूल से बहुत ही पाक, बहुत ही प्यारा है, तो वो यहाँ पर हमें कॉल करके नात सुना सकता है, कोई अशार, कोई शेर, कोई अच्छी बात सुना सकता है। क्योंकि आज हम सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भी बात करेंगे। आपके जो पैगाम है वो भी हम अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। क्योंकि देखें, दौर उस तरफ चल पड़ा है कि अब अगर आप देखें तो जो चीज़ें हमें सिखाई गई थी, जो चीज़ें हमें बताई गई थी, जिसलिए हमारे नबी पाक इस दुनिया में आए और जिस तरीके से हमें राह रास्त पे लाने के लिए उन्होंने कोशिश की, मगर हर कोई अपनी मुश्किलों की वजह से या तकलीफ़ों की वजह से या जानबूझ के या कोई गलती से या फिर ना चाहते हुए भी या फिर समझ बूझ ना होने की वजह से या फिर जहालत की वजह से, मैं बहुत सारे ऐसे शेड्स या नाम दूंगी जिसकी वजह से हम उन रास्तों से भटक जाते हैं। किस तरीके से वो रहते थे, क्या करते थे, किस तरीके की ज़िंदगी गुजारते थे, उनकी सीरत क्या थी, आज इसके ऊपर हम बात करेंगे ताकि हम भी उनकी सीरत से दोबारा अपनी ज़िंदगियों में इस तरह के रंग भर सकें, इस तरह की प्रैक्टिस करें कि हम भी अपनी ज़िंदगियों को उस तरीके से लेके चल सकें। ऑल्दो जिस तरीके से उन्होंने हमें समझाया, जिस तरीके के रास्ते हमें दिखाए, तो हम कोशिश यही करेंगे। और मैं आपको बताऊं एक बात, एक दूसरे के ऊपर हम जो बोतान लगाते हैं, हम एक दूसरे के ऊपर उंगलियां उठाते हैं, हम सबके ज़ात के अंदर घुस जाते हैं, हम सबकी जो है ना इनर रूह को जाके टच करते हैं, उसको अजियत देते हैं और हम दूसरे को बुरा कहते हैं। हमारे अंदर से हमने ये चीज़ माइनस करनी है। हमने अपने आप को अच्छा कह के या अपने आप को अच्छा दिखाने के लिए दूसरे को बुरा नहीं बनाना। हाँ, हमने दूसरे को इस्लाम की दावत देनी है, अच्छाई की दावत देनी है, नेकी की दावत देनी है, मगर उसको बुरा बोल के नहीं, उसको बहुत प्यार से समझा के, उसको खूबसूरती से, उसको अच्छी बातें बता के, अच्छे किस्से बता के, उसके साथ ऐसी हरकत करें, ऐसी बातें करें, उसके साथ ऐसे नेक अमाल करें कि वो इन चीज़ों से दूर हो जाए। आज दुनिया धोखेबाजी में डूबी पड़ी है, हर एक को बस एक ना एक धोखा किसी को देने का बस फतूरी है। तो उस फतूरी दुनिया जहाँ पे सारी तरफ हर तरफ धोखा, झूठ भरा पड़ा है। और आपको पता है, हिस्ट्री गवाह है कि ये जो कौमें तबाह हुई हैं झूठ बोलने की वजह से हुई हैं। और आज तक हम झूठ बोलते हैं, हम झूठ का साथ देते हैं और झूठ बोलने पर तरजीह देते हैं। ऑल्दो हम तो छोटे छोटे अपने बच्चों को भी घरों में सिखा रहे होते हैं कि झूठ बोलो, जाओ बेल बजिए जाके बता दो कि भाई अम्मा अब्बा घर पे नहीं है। हम तो तरबियत ही अपनी ऐसी दे रहे हैं। फिर हम कहते हैं नहीं, हम अपने बच्चों का बड़ा ख्याल रखते हैं, हम तो अपने बच्चों की बड़ी टेक केयर करते हैं, हम अपने बच्चों को ऐसे नहीं पाल रहे। प्लीज़ कम ऑन, हमने यही बात अपने आप को अच्छा दिखाने की कोशिश नहीं करनी है लोगों को, हमने अच्छा बनना है। और आप अगर अच्छे हैं ना तो आपको अंदर से बड़ा इत्मीनान होगा। आप देखिए, कुछ ऐसी शक्लें होती हैं, बड़े ऐसे एक्सप्रेशंस, फेसेस होते हैं जो इत्मीनान में होते हैं, उनके फेस एक्सप्रेशंस सब कुछ उनके साथ, उनकी बॉडी लैंग्वेज के साथ मैच कर रहे होते हैं, क्योंकि उनके चेहरे पे इत्मीनान होता है। ये जो सेटिस्फैक्शन होती है ना, जब ये आपको नहीं मिलती तो आप बेचैन रहते हैं, आपकी शक्ल पे बेचैनी होती है, परेशान, हड़बड़ाहट, कभी ना कभी किसी का घर ख़राब करने की कोशिश, किसी की ज़िंदगी बर्बाद करने की कोशिश, किसी के लिए गलत लफ्ज़ मुँह से निकालना, किसी को बद्दुआएं देना, किसी को माफ़ ना करना या फिर किसी के साथ गलत करना। तो ये हमारी फतूर, हमारी आदत, हमारी फितरत में शामिल हो गया है।
تو ہم نے اپنی زندگی میں ان چیزوں کو ہٹانا ہے. اس لیے آج یہ جو ہم نے محفل سجائی ہے عید میلاد النبی کی, یہاں پر ہم آج اسی چیز کی پریکٹس کریں گے کہ ہم اپنی زندگی میں یہ ساری چیزیں کیسے امپلیمنٹ لے کر آئیں, کیسے کریں, کیسے پریکٹس کریں, جیسے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا, ہمیں بتایا, اور خود وہ اپنی زندگی اسی طریقے سے لے کے چلتے تھے. تو ہمارے پاس بڑے پیارے مہمان ہیں جن سے آج ہم نبی پاک کی سیرت کے اوپر بات کریں گے. مفتی محمد شفقت یوسفی اسلامک اسکالر ہیں, کسی تعریف کے محتاج نہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی طبیعت ہے جی آپ؟ الحمدللہ. عید میلاد النبی آپ کو بہت بہت مبارک ہو. خیر مبارک. میں چاہوں گی سب سے پہلے آپ کے ساتھ ہی پروگرام کا آغاز ہو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کیجیے گا. جی ماشاءاللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت, اس کے کئی پہلو ہیں, ڈائمینشنز ہیں حضور کی سیرت کی. اور اگر آپ حضور کی زندگی کو دیکھتے ہیں تو اللہ نے ان کو بھیجا کہاں؟ روم میں نہیں بھیجا, ایران میں نہیں بھیجا, جہاں تعلیم تھی, جہاں فن تھا, جہاں کے لوگ اس دور میں سپر پاور یہ لوگ تھے. اللہ نے ان کو بھیجا تو ان لوگوں میں جو پتھروں میں رہتے تھے, پتھر دل تھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت پتھر دلوں پر کی ہے, اور ایسا انہیں پڑھایا ہے, ایسا سکھایا ہے, اپنے عمل کے ذریعے, اپنے کردار کے ذریعے, اپنے قول کے ذریعے, اپنی باتیں میٹھی, سبحان اللہ, اپنے فیصلے خوبصورت, انصاف پر مبنی, ارے واہ, کہیں جول نہیں, کہیں کسی کا غلط فیصلہ نہیں, کسی کا ساتھ نہیں, ارے واہ, میرٹ پر فیصلے, واہ, اور ہر ایک کو ایسا جملہ بولتے دشمن بھی قریب ہوتا. ارے واہ, یہ ہمارے نبی کی زندگی ہے. سبحان اللہ. سیرت اگر ہم دیکھتے ہیں, پہلی بات. دوسری, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کو ہم دیکھیں تو وہ جو سارے ابو بکر صدیق اکبر بنے, عمر فاروق اعظم بنے, عثمان غنی بنے, علی مولا علی شیر خدا بنے, اللہ کے شیر بن گئے, کوئی سیف اللہ بن گیا, کوئی امین الامہ بن گیا. یہ کہاں سے بنے؟ کس یونیورسٹی سے بنے؟ کس ادارے میں پڑھے؟ کہاں سے تعلیم لی؟ انہوں نے تعلیم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کر چٹائیوں پر بیٹھے تھے, ارے واہ, ماشاءاللہ. صفہ کے وہ چبوترے پہ ہوتے تھے, اور آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم سکھاتے تھے اور وہ سیکھتے تھے. آپ سمجھاتے تھے, وہ اپنا کاروبار, معاملات زندگی چھوڑ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے رہتے تھے. کوئی شہر سے باہر نہیں جاتا تھا, کوئی ملک سے باہر سیکھنے نہیں جاتا تھا. انہوں نے جو سیکھا نبی پاک کے قدموں میں بیٹھ کے سیکھا, ماشاءاللہ. اور پھر وہ امام بنے, پھر وہ لیڈر بنے, پھر وہ قائد بنے. ہر فیلڈ کے, کیا بات, ایک فیلڈ نہیں انہوں نے سنبھالی, کیا بات ہے. ہر فیلڈ کے الگ الگ ماہرین ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار کیے. کس سے کیے؟ اپنی سیرت سے. اپنی سیرت. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد آج پوری جو محفل ہے ہم نے اسی ٹاپک پہ سجائی ہے کہ آج ہم صرف ڈسکس کریں گے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور بھی ہمارے مہمان ہیں جو ہمیں جوائن کریں گے. آپ کال بھی کر سکتے ہیں, جیسے کہ میں نے فرمایا کہ آپ نعت حمد جو آپ کو اچھی لگتی ہے آپ وہ یہاں پر ہمیں کال کر کے سنا سکتے ہیں. کوئی شعر اشعار جو بھی ہے, کوئی اچھی بات یا کوئی ایسا واقعہ جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ہمارے ساتھ شیئر کرنا ہے, کوئی حدیث, تو آپ پلیز کیجیے گا کال کر کے. ہم آپ کو بریک کے بعد جوائن کرتے ہیں. ویلکم بیک. عید میلاد النبی مبارک ہو. اور ناظرین, میرے اور بھی مہمان ہیں جنہوں نے ہمیں یہاں پہ جوائن کیا ہے. میرے پاس ہیں صباحت رمضان, اسلامک اسکالر ہیں, میرے ساتھ تشریف فرمائے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. عید میلاد النبی مبارک ہو. آپ کو بھی بہت مبارک ہو. آپ کو بھی بہت مبارک ہو. عائشہ جو ہے وہ نعت خواں ہیں اور بہت پیاری, بہت خوبصورت نعت شریف پڑھتی ہیں, اور آج ہمارے پروگرام میں اسی لیے ہم نے ان کو مدعو کیا ہے. اچھا, اس سے پہلے کہ ہم گفتگو کی طرف چلیں, اگر عائشہ, میں چاہوں گی کہ پروگرام کا سٹارٹ ہے تو کیوں نہ اگر 2 بول ہو جائیں نعت شریف کے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین واسقا
قربیوں ومن آجامی مولایا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا رسول اللہ میری جاں آپ پر قربان ہے یا رسول اللہ میری جاں آپ پر قربان ہے آپ کے در کی غلامی آپ کا احسان ہے آپ کے در کی غلامی آپ کا احسان ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسماں میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولایا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے ممبر سے کہ اتنے میں صدا آتی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مبارک ہو شہ گرد و سرا تشریف لے آئے مولایا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم سبحان اللہ جی ہاں بہت پیارا ماشاءاللہ بہت اچھا لگا اور جیسے پروگرام کا شروعات ہے اور شروع میں اس طرح سے خوبصورتی سے اتنی خوبصورت آواز سے اتنے اچھے عقیدت سے آپ نے پڑھا ہے ماشاءاللہ اللہ آپ کو زندگی دے اچھا ساتھ میری جو دوسری مہمان ہیں صباح جی میں آپ سے یہاں پہ پوچھنا چاہوں گی کیونکہ آج ہم نبی پاک کی سیرت کے اوپر یہاں پر یہ محفل سجا کے بیٹھے ہیں تو میں یہ چاہوں گی کہ آج کے دور میں جو ہمارا معاشرہ ہے اپنی اصلاح کے لیے اصلاحیات کے لیے اگر اس پہ عمل کرے کوئی ایسی چیز کوئی ایسی ان کی بات جو سیرت سے جڑی ہے آپ کو لگتا ہے کہ آج کے معاشرے میں لوگوں کو ضرور پتہ ہونی چاہیے ضرور ہمیں اس بات پہ امپلیمنٹ کرنا چاہیے پلیز بہت شکریہ جزاک اللہ اور سب سے پہلے میں آپ کی بات کا جواب دینے سے پہلے عالم اسلام کو ربیع الاول کی مبارکباد دوں گی اللہ تعالی ہمیں سیرت مصطفیٰ کے تناظر میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے قبل اس کے کہ میں آپ کی بات کا جواب دوں آج ایک تھوڑی سی ٹیکنیکل میں سیرت کا ضرور بتاؤں گی کہ ہم کہتے تو ہیں سیرت النبی ہے کیا جی فرسٹ آف آل سیرت جو ہے وہ بنیادی طور پر عربی کا لفظ ہے اچھا اور یہ سیر سے نکلا ہے اور یہ اس کا اطلاق ہوتا ہے اس کا لغت میں جب معنی دیکھیں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تمام احوال اس کا تعلق آپ کی آئلی زندگی سے ہو معاشرتی زندگی سے ہو یا بطور آپ کے سیاسی تدبر کے یا حکمت عملی اور اگر دیکھیں تو اجتماعی اور انفرادی زندگی کو سمیٹے ہوئے ہے تو اس وقت جو آپ نے سوال کر دیا ہے وہ دریا کو کوزے میں بند کرنے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات سے اگر معاملات میں ہم کوئی رہنمائی لیں تو 100% لے سکتے ہیں اور مسلمان کیا میں آپ کو بتاؤں کہ کمال تو وہ ہے کہ جب تعریف غیر کریں تعریف ہم کریں تو ہم تو محمدی ہیں امتی ہیں اور اپنائیں تو ہم پہ تو فرض ہے کہ نبی کی اطاعت کس کی اطاعت ہے
عطا اللہ، ایسے ہی، اللہ کی اطاعت ایسے ہی ہے۔ ہے۔ تو یہ بلا شبہ ہم پہ تو فرض ہے، اور ہم عبادات، معاملات یا ذاتی اور انفرادی اور اجتماعی کسی بھی اعتبار سے لے لیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو مطلب اپنا کر اپنی زندگی کو سنوار سکتے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں خواتین کے حوالے سے خاص طور پر ایک پیغام دوں گی کہ جو زبان ہے نا، اس کی نرمی وہ ضرور اختیار کی جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق، ارے واہ، چونکہ نرمی جو ہے وہ دین کا حصہ ہے۔ اور لیکن یہ ذہن میں رہے کہ خواتین کو سورہ حجرات کی روشنی میں کب نرمی اختیار کرنی چاہیے اور کب نہیں کرنی چاہیے، ہاؤ ٹو ڈیل وتھ پیپل، دے ہیو ٹو نو اباؤٹ اٹ۔ مگر میری بہن میں ایک بات آپ کے یہاں پہ میں چاہوں گی بلکہ ایڈ بھی کریں، کیونکہ سیرت کے اگر ہم مطابق دیکھیں جی۔ تو جہاں پر عورتوں کو آپ جیسے یہ بات کریں کہ زبان کی نرمی بڑی ضروری ہے، اسی طرح سیرت کے مطابق تو مرد کے لیے بھی زبان کی نرمی بہت زیادہ ضروری ہے۔ بالکل ہے، بالکل ہے، لیکن مردوں کے لیے یہ ہے کہ ان کا کانٹیکس اس اعتبار سے ڈفرینٹ نہیں ہوگا کہ وہ کس سے نرمی سے بات کریں، کس سے نہیں۔ خواتین کے لیے لازم ہوگا سورہ حجرات کی روشنی میں کہ کسی کو اٹریکٹ کرنے کے لیے، کسی کو اپنی جانب متوجہ کرنے کے لیے اگر نرم گفتگو کرے گی تو یہی عورت اللہ اور اس کے رسول کی نافرمان ہوگی۔ آپ نے اٹریکٹ نہیں کرنا اپنی طرف کسی کو، اور ہماری زندگی کا مقصد نرم زبان کا بھی استعمال اس طرح سے عورت کے لیے، الفاظ کا بھی، ہر جگہ نہیں کرنا۔ جی بالکل۔ اوکے، دیکھیں آج نئی چیز دیکھیں پتہ چلنے، ہم تو یہی بول رہے ہوتے ہیں نا کہ عورت کو بھی نرمی سے بات کرو، نرم لہجہ کرو اور سختی سے بات نہ کرو، مگر دیکھیں اب کیونکہ یہ آپ کو آیت کی روشنی میں بتا رہی ہے اور وہ آپ کو یہ بتا رہی ہے کہ ہر جگہ یہ حکم نہیں ہے، اور کچھ ایک جگہ چیز اور بھی میں یہ منع بھی کہوں ہے کہ سختی الگ چیز ہوتی ہے، اسٹریٹ فارورڈ ہونا الگ چیز ہے۔ ٹو دی پوائنٹ آپ بات کیجئے، باوقار انداز سے بات کیجئے، اپنا میسج ڈیلیور کیجئے، اچھے الفاظ کے ساتھ کیجئے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میں چاہوں گی یہاں پہ بھی اس چیز کی وضاحت کر دیں کہ سختی کس جگہ پہ کہیے، جیسے اسٹرینج لوگ ہیں ان کے ساتھ ہم سختی میں تھوڑا سا بات کریں، یا غیر محرم سے، یا پھر کوئی جس کو آپ جانتے نہیں ہیں، بالکل ان نون لوگ ہیں تو ان کے ساتھ تھوڑا سا سخت لہجے میں بات کریں، از دیٹ؟ میں سختی کی بات نہیں کہوں گی، پھر میں کنڈیم کروں گی۔ سختی اور بد اخلاقی الگ چیز ہے، باوقار طریقے سے بغیر نرمی کے، لوچدار، یعنی اٹریکشن نہیں دینی ہے آپ نے۔ ٹھیک ہے؟ اب زمانے نبوی یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بے شمار صحابیات خواتین تھیں جو تجارت کرتی تھیں، جی، اور وہ لوگوں سے، مرد اور عورت دونوں سے ڈیل کرتی ایسے ہی تھیں، ہے۔ لیکن وہ جب ڈیل کرتی تھیں تو ان کے لہجے جو ہوتے تھے بڑے باوقار ہوتے تھے، ٹو دی پوائنٹ ہوتے تھے، اور بڑے یعنی سن کر اس سے معاملہ فہمی ہوتی تھی، نہ کہ ان کی طرف اٹریکشن، رائٹ؟ تاکہ سامنے والا دوبارہ پلٹ کے دوسرا سوال فضول میں نہ کرے، اس کے دل میں ایسا کوئی نرم گوشہ نہ پیدا ہو کہ وہ آپ کی ذات کی طرف۔ اور یاد رکھیے کہ ہماری زندگی کا مقصد اپنی طرف متوجہ نہیں کرنا، ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف متوجہ کرنا ہے۔ تو آپ کا کلام، آپ کی بات، آپ کی ذات، آپ کے افکار، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خود بھی ذاتی طور پر آپ کے جڑے ہوئے ہوں، اور اگر آپ نے کسی اور کو بھی جوڑنا ہے تو ربط اللہ اور اس کے رسول سے جوڑیں، اور اسی کانٹیکس میں جوڑیں، اسی کرائٹیریا کے ساتھ جوڑیں جو ان کو مطلوب۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ایک وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کرتے ہیں۔ آج ہم عید میلاد النبی یہاں پر منا رہے ہیں، یہ خوبصورت محفل ہم نے سجائی ہے، اور بھی بہت سے مہمان ہیں اور بہت پیارے پیارے ایسے نعت خواں ہیں جن کے آپ بہت فین ہیں، جن کو آپ سننا چاہتے ہیں، تو آج سنیے نا، بریک کے بعد ملتے ہیں۔ فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤ تھک جائیں گے، جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا، بندگی کا کرینہ بدل جائے گا،
सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद ही आँखों से सजदे टपक जाएंगे। हम मदीने में तन्हा निकल जाएंगे और गलियों में कसदन भटक जाएंगे। हम वहाँ जाके वापस नहीं आएंगे। ढूंढते ढूंढते लोग थक जाएंगे। फासलों को तकल्लुफ है हम से अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं। आप सबको ईद मिलाद नबी मुबारक हो। अच्छा जी, हम बात कर रहे थे यहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में। हमारे साथ जो मेहमान हैं आज हमें स्पेशली हमें गाइड कर रहे हैं कि किस तरीके से उनकी सीरत थी और किस तरीके से हमने उनकी सीरत से सीखते हुए अपनी ज़िंदगी पे जो है चेंजेस लेकर आने हैं, अपनी इस दुनिया में चेंज लेकर आने हैं। तो मिसालें तो इतनी है, प्रैक्टिस तो इतनी है करने को कि अगर हम उनकी कोई एक दो चीज़ें भी मुझे लगता है सही से पकड़ लें और अपनी ज़िंदगी में प्रैक्टिस कर लें, हमारी लाइफ चेंज हो जाएगी, हमारी लाइफ का मिशन चेंज हो जाएगा, हमारी लाइफ का गोल चेंज हो जाएगा। एक सवाल मैं सर आपसे करना चाह रही थी कि मुझे बताइएगा, मुफ्ती मोहम्मद शफ़क़त यूसुफ़ी साहब, आपसे सवाल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की रियासत की बुनियाद किन उसूलों पर रखी थी और उन उसूलों को आज के माशरती निज़ाम में कैसे नाफिज किया जा सकता है, बयान कीजिएगा। जी बिल्कुल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पाक जब आप आए तो गौर करना है। आज हमारा टॉपिक है सीरत नबी सल्लल्लाहु और आज का हमारा मुआशरा। जी, मुआशरे में एक फ़र्द नहीं होता, दो नहीं होते, ये 10 से ज़्यादा सोसाइटी के लोगों के इज्तिमा को मुआशरा बोलते हैं। माशा, बेशक, यानी जहाँ कम्युनिटी रहती, राइट, जहाँ ज़्यादा लोग जमा होते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी देख लें, वो मक्की हो मदनी हो, वो दुनिया से दूर नहीं है, वो मुआशरे के बीच है। मदीना आए, कुबा में बस्ती में ठहरे चंद माह के लिए, वहाँ क्या बनाया, मस्जिद, ताकि लोग इकट्ठे हो, बेशक, लोगों से मेल जोल हो, सही, लोगों से राब्ता हो, लोगों से बातचीत हो, उनके मसाइल सुने जाए। एक बात और यहाँ बताऊँगा, हमारे यहाँ लोग कहते हैं हमें क्या है लोगों के मसाइल से, हर बंदा अपने मसाइल खुद निपटे। लेकिन मेरे और आपके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिस बंदे को लोगों के मसाइल से दिलचस्पी नहीं, वो हमारा नहीं। दीन तो सारा है ही मसाइल में दिलचस्पी लेने का नाम। मतलब हुकूकुल इबाद का एक पैगाम दिया है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी, ने। दिलचस्पी लो। दो लड़े हैं, सुलह करवाने जाओ, मियाँ बीवी में तलाक की नौबत आ रही है, सुलह के लिए कोशिश करो। हकम मिन अहलिही व हकम मिन अहलिहा, यानी मर्द की तरफ से भी और औरत की तरफ से भी लोग इकट्ठे हों, उनके मसाइल सुने मियाँ बीवी के और उन मसाइल को हल करें। तो मदीना आए, कुबा में भी मस्जिद, लोगों से राब्ता। जब कुबा बस्ती से शहर मदीना पहुँचे तो वहाँ क्या बना, मस्जिद, मस्जिद नबवी। और वो हमारे यहाँ जैसे मस्जिदें ऐसे नहीं कि कोई नमाज़ पढ़ता और कोई नहीं पढ़ता। सहाबा के दौर में सब मस्जिद आते थे, कोई मस्जिद से बाहर नहीं होते थे। मगर हमारे पास ये भी तो होता है ना कि यहाँ पे कहते हैं कि मस्जिद में जो है वो लेट नहीं सकते, मस्जिद में बच्चे जो है ना उनको नहीं जाना, बच्चों को मना कर देते मस्जिद जाने से। हालांकि मैंने तो
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगर आप इमाम हसन हुसैन को देखें, ठीक है, रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, तो वो तो आपको पता है सारे के सारे जमात में जाते थे, वो भी तो छोटे थे, नबी पाक के कंधों पे बैठ के जाते थे, तो सारे जमात में खड़े होते थे और नमाज के दौरान शरारतें भी करते थे, जो मैंने सुना है। अब इसमें तो आपको पता है हकीकत है कि नहीं, आप ही बयान कर सकते हैं, मगर ये सारी चीज़ें अब कहाँ चली गई हैं, अब तो नहीं देखने को मिलता। अब असल में हम दीन से दूर हो गए, सीरत नबवी को हमने पढ़ा ही नहीं, हम 2-4 बातें लेकर बस अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। सीरत तो ये नहीं है। मस्जिद में तो बच्चों को लाया गया है, सरकार ने खुद दावत दी है और वाज़ेह आज हदीस के है। दौर में हम छोटे बच्चों को कहते हैं मस्जिद ना जाओ। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हैं, तो नमाज में हज़रत इमाम हसन हुसैन आपकी पुश्त मुबारक पे आए या वैसे आए? मिंबर पे बैठे हैं तो वो आ रहे हैं और गिरते हैं और हुजूर मिंबर छोड़ के जा रहे हैं, हाँ तो वो मिंबर कहाँ था? हाँ, वो मस्जिद में था, मस्जिद में था। लोग वहाँ मौजूद थे, हाँ खुतबा इरशाद फरमा रहे थे हुजूर। तो ये बातें जो है ना, ये लोगों ने मशहूर की हुई हैं। हुजूर की सीरत बताती है कि लोगों को करीब करो, बच्चों को भी दीन सिखाना है असल में बच्चों को है। बुढ़ापे में जो पहुंच गए वो जिंदगी गुजार गए। हमारे वहाँ तो इंसान जब बुढ़ापे की तरफ जाने लगता है, जब उसकी कमर, हड्डी, गोटे, घुटने सब रह जाते हैं, तो मस्जिद का रुख कर लेता है और उसके बाद वो कहते हैं कि मैं घर आऊँ तो मुझे गरम गरम रोटी मिलनी चाहिए नमाज के फ़ौरन बाद। जी जी जी, ठीक है, वो भी एक दो पहलू वाली बात है। फिर बीवी के ऊपर उधर भी जो है ना, सख्ती से, गुस्से से रोटी गर्म ना हो, तो मतलब आज के माशरे में भी मैंने बड़े केसेस सुने कि रोटी गर्म ना दे तो तलाक हो जाती है। हाँ, मतलब सीधी सीधी बेगम को तलाक के, भाई मुझे रोटी गर्म नहीं परोसती थी। अस्तगफुरुल्लाह। एनीवे, एक छोटी सी और ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा ज्वाइन करते हैं। आप हमारे साथ मिलके मनाइए आज ईद मिलादुन्नबी। किसकी आमद है ये कैसी चमनाराई है, किसकी आमद है, किसकी आमद है ये कैसी चमनाराई है, हर तरफ फूल महकते हैं, बहार आई है, हर तरफ फूल महकते हैं, बहार आई है। एक तरफ शाह जो मदीने से हवा आई है, जुल्फ़े महबूब, जुल्फ़े महबूब, जुल्फ़े महबूब यकीनन कहीं लहराई है, जुल्फ़े महबूब यकीनन कहीं लहराई है, एक जुल्फ़े महबूब उनके बीमारों में ईसा भी नजर आते हैं, वाह क्या सरवर आलम की मसीहाई है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमारे साथ बहुत ही प्यारे मेरे भाई हैं सैयद सिब्तुल हुसैन पाशा, हमारे रमज़ान ट्रांसमिशन में भी हमारा हिस्सा रहे थे। हम जब यहाँ पर रमज़ान ट्रांसमिशन का सेट लगता था हमारे पास आते थे, और इसी तरह जब नात शरीफ के अशार पेश करते थे तो इसी तरह मदहोशी होती है, बड़े खूबसूरती से, बड़े अकीदत से पढ़ते हैं आप। ईद मिलादुन्नबी मुबारक हो। कैसी तबीयत है आपकी?
اچھا میں چاہوں گی کہ آج کیونکہ عید میلاد النبی ہے تو آپ بھی ہینڈ مائک پہ بات کیجیے گا ذرا، تو آپ بھی آج کوئی اشعار اگر آپ نے کہنے ہیں، کوئی بات کہنی ہے، کوئی اچھی بات کہنی ہے تو پلیز بسم میں اللہ۔ ایک شعر سے بات کا آغاز کروں گا کہ جی وہ جی۔ ایک رات چراغاں ہوا زمانے میں، ایک رات چراغاں ہوا زمانے میں، ہوا بھی ہو گئی شامل دیے جلانے میں۔ ارے واہ ارے واہ کیا بات ہے، سبحان اللہ، بہت پیارا بہت پیارا بہت پیارا۔ اجے جی میں صبا جی آپ سے بات کرنا چاہوں گی، مجھے آپ بتا رہی تھی کہ سیرت کے کچھ پہلو ہیں، ٹھیک ہے، اب وہ میں کیونکہ آگے تو کیونکہ بات کرنا چاہ رہی تھی دوسری طرف، مگر آپ کیونکہ عورتوں کو بہت اچھی طریقے سے کچھ اچھی رہنمائی کر رہی ہیں یہاں پہ آج ہمارے پروگرام میں، تو میں چاہوں گی کہ سیرت کے حساب سے عورتوں کے لیے کوئی اور ایسی بات جو آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں سیکھنی چاہیے، ہمیں سننی چاہیے، ہمیں عمل کرنا چاہیے، تو بیان کیجیے گا پلیز۔ جی بہت شکریہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، تم میں سے جو اس کو تھام لے وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ اب وہ اس میں سارے مخاطب ہیں، یاد رکھیں کہ مرد و خواتین دونوں۔ اچھا، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت کے مطابق یہ فرمایا کہ میری سنت اور قرآن، اور ایک مقام پر فرمایا قرآن اور میری اہل بیت سے محبت۔ تو آج کی جو خواتین ہیں ان دی کانٹیکس آف سیرہ اور امہات المومنین کی سیرت کو بھی دیکھیں تو ہمیں یہ دو چیزیں نظر آتی ہیں بڑی اسٹرانگ، اور اس وقت مسلم امہ میں یہی دو چیزیں ہمیں کمزور نظر آتی ہیں۔ آج کی عورت تمسک بالقرآن، تمسک کا معنی ہوتا ہے اس سے ٹچ رہنا، اس سے فیض لینا، فیضیاب ہونا قرآن کریم سے۔ قرآن کریم سے فیضیاب ہونے کے مختلف طریقے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرنا، اس کی تلاوت سننا، اس کے احکامات پر عمل کرنا، یہ تمام کے تمام جو مراحل ہیں یہ مسلمان مرد اور عورت دونوں پر لازم ہے، اور یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلوب ہے۔ آج کی عورت اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر عمل کرے تو جس وقت میں ہم جی رہے ہیں جن حالات میں، تو وہ کسی بھی جگہ پر گمراہ نہیں ہوگی، چونکہ قرآن کریم کوڈ آف کنڈکٹ ہے۔ اگر آپ اس کی تلاوت کریں گے آپ کے دلوں کے جو زنگ جو ہوتا ہے اس کو دور کرے، سیاہی کو دور کر دیتا ہے، اور اگر آپ اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہیں، اگر آپ اس کے احکامات کو سمجھتے ہیں تو پھر تو کیا ہی کمال ہے۔ پھر جو آپ کہہ رہی تھیں کہ مرد آ کر گھر میں گرم روٹی نہ ملنے پر عورت کو طلاق دیتا ہے، تو وہ اس مرد کی تربیت کے پیچھے کون ہے؟ ایک عورت ہی تو ہے۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی مسہیپ ہوا ہے کسی عورت کے ساتھ تو اس کو چاہیے کہ اگر اس کی اولاد میں بیٹے یا بیٹی دونوں ہیں تو بیٹوں کی تربیت ایسی کرے کہ قوم کی دیگر بیٹیاں اس کے کسی ظلم، اس کے کسی برے اخلاق کا شکار نہ ہوں۔ میں یہاں پہ ایک بات اور بھی ایڈ کرنا چاہوں گی آپ ہی کی بات کے ساتھ آگے بڑھاتے ہوئے کہ مرد جیسے اپنی ماں کو ملکہ سمجھتا ہے نا، جو اس کی تربیت کرتی ہے، تو اسی طرح جو بیاہ کے لاتا ہے عورت اس کو بھی تو شہزادی سمجھے۔ کافی مسئلے ٹھیک ایک جملہ کہوں گی، بیلنس از دا بیوٹی آف لائف، بیلنس از دا بیوٹی آف لائف۔ رشتوں میں بیلنس کہاں رکھنا ہے یہ مرد کو شادی سے پہلے اس کے لیے سکھانا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بیٹی کو سکھاؤ، بیٹی کو سمجھاؤ کہ اس نے آگے جا کر کیا کرنا ہے، سسرال نبھانا ہے، ایک جملہ ہوتا ہے کامن۔ لیکن میں سمجھتی ہوں جس طرح بیٹیوں کی تربیت ہے اسی طرح بیٹوں کی تربیت ہے، اور بیٹوں کا جو کردار ہوتا ہے وہ کلیدی ہوتا ہے، وہ ہیڈ آف دی فیملی ہے۔ جب ہیڈ آف دی فیملی اگر صحیح طریقے سے فیملی کو چلائیں گے اور قرآن و سنت کی روشنی کے مطابق کہ ماں کو کہاں عزت دینی ہے، کیسے دینی ہے، یاد رکھیے کہ بالعموم بھی ایک شوہر نہیں ایک مرد کے اوپر بھی جہاں ماں باپ اسلام، قرآن اور اس طریقے کے احکام جو اللہ کی نافرمانی کی طرف لے جاتے ہیں، اگر وہ اس کا حکم دیں گے یا وہ خواہش بھی کریں گے، اس مرد کے اوپر لازم ہے کہ وہ ان کو فالو نہ کرے۔ دیکھیں اب ہمارے گھر کی تربیت کیا ہوتی ہے کہ اگر بیٹا کام کر رہا ہے سپوز، اور دونوں سپوز وہ بھی ڈاکٹر ہے، بینک میں کام کرتا ہے، یا بیٹی ڈاکٹر ہے یا بینک میں کام کرتی ہے، کچھ بھی کوئی بھی جاب ہے،
تو اگر بیٹا آ رہا ہے تھکا ہوا کام سے تو بیٹی کو تربیت یہ ہے کہ فوراً بھائی کے پاس جاؤ، اس کے جوتے اٹھا کے اس کے سائڈ پہ رکھو، ٹھیک ہے، اس کو ٹھنڈا پانی پلاؤ، اس کو کھانا پوچھو، ٹھیک ہے، اس کو بولو کہ آپ شاور لے لیں تو میں آپ کو کھانا کھلاتی ہوں بھائی، ٹھیک ہے، یہی تربیت بیٹی کو دی گئی ہے. یا پھر ماں یہ خود ڈیوٹی سر انجام دیتی ہے. مگر یہی اگر جاب بیٹی کر رہی ہے یا کالج سے پڑھ کر آئی ہے، تھکی ہوئی ہے، پیپر دے کر آئی ہے، بڑے پریشر سے آئی ہے، یا کسی جاب سے گھر واپس آئی ہے، تو اگر بھائی بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہا ہے یا موبائل پہ لگا ہوا ہے تو وہ اٹھ کے کبھی بھی بہن کو اٹھ کے پانی نہیں پلائے گا، کوئی تربیت کا حصہ نہیں ہے. وہ اپنے آپ کو نیچا سمجھے گا کہ میں نے اٹھ کے پانی پلانا ہے، میں نے بولنا ہے آپ ہی آپ تھکی میں پانی لا دوں. جی بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. یہی بات میں نے آپ سے کہا کہ تربیت کی ضرورت ہے. میں آپ کو کھانا گرم کر دیتا ہوں. ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ ہماری وسلم تربیت ہی نہیں ہے. اپنے جوتے خود نہیں گانٹھ لیا کرتے تھے، کتنی بڑی بات ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کپڑے خود نہیں سی لیا کرتے تھے. یہ تو بہت بڑی مثال ہے. اس سے اگلی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیگمات کی بھی تو ہیلپ کرتے تھے. ایک دفعہ تنور میں ساتھ بیٹھ کے بیٹی کے روٹی لگا رہے ہیں. What is this؟ یہ آج کے مردوں کے لیے بہت بڑی اگزامپل ہے. مگر اچھا ایک لاسٹ بات میں ایک اور چیز ایڈ کروں گی. میں ابھی ملک سے باہر کافی ایک مہینہ ٹریول کر کے آئی، رہ کر آئی، تو میں نے وہاں کے لوگوں کو یہ دیکھا کہ وہاں کے مرد جو ہیں عورت کے ساتھ کچن میں کام کرنا بڑا پراؤڈ سمجھتے ہیں. وہ برتن دھو رہی ہیں وہ بھی دھوئیں گے، وہ کپڑے دھو رہی ہیں وہ بھی ساتھ دھوئیں گے، سکھائیں گے، ڈرائی کلیننگ کریں گے، رکھیں گے، گارڈننگ کریں گے، گھاس کاٹیں گے، ٹھیک ہے، انڈا تل دیں گے، ناشتہ بنا کے بریکفاسٹ اپنی بیوی کو. وہاں کے لوگوں جبکہ کلچر ہمارا ہے، دین ہمیں سکھا رہا ہے، اور ویسٹ میں گورے اپنا رہے ہیں ہمارے کلچر کو، ہمارے ان ساری پریکٹسز کو. تو ہم نہیں آزما رہے، ہم نہیں کر رہے. بچپن سے سنتے آئے نا، بیٹے آپ کا کام نہیں ہے، بیٹے یہ آپ کا کام نہیں ہے. وائی؟ یہ آپ نے اس کو کیٹیگرائز کس کانٹیکس میں کیا؟ قرآن، سنت، یا آپ کی اپنی خاندانی روایات ہیں، یا آپ کی اپنی سوچ ہے؟ آپ اس کو چینج کریں. ہم یہ کہتے ہیں ہم دنیا کو تبدیل کریں، آپ اپنے آپ کو تبدیل کریں، اپنے الفاظ میں تبدیلی لائیں. آپ اپنے گھر کو ایسا بنائیے کہ وہ اسلام کا ایک میسیج ہو، کردار کے ذریعے، گفتار کے ذریعے، عمل کے ذریعے. کیا بات ہے. جب آپ یہ کریں گے تو پھر دیکھیں معاشرے کے اندر پھر اس کو کوئی، وہ کہتے ہیں نا کہ بیوی اگر ساتھ بیٹھ کے، مطلب ہے کہ بیوی اس کو، شوہر بیوی کے ساتھ کام کرے تو ایک پرٹیکولر ایک بڑا عامیانہ سا جملہ کیا کہتے ہیں کہ وہ اس کا غلام ہے. نہیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت اور مودت کے معاملات، یعنی آپ سے اتنی محبت تھی، اتنی زیادہ کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں سے یعنی بوٹی میں سے گوشت کھاتی، آپ اسی مقام سے پکڑ کر کھاتے. ارے واہ. اور جب آپ پانی پیتی تو آپ اس کو آب خورا، کیونکہ وہ اس وقت جو ہے مٹی کا ہوا کرتا تھا، آب خورا کا مطلب پانی پینے والا برتن، آپ اسی جگہ سے گھما کر جہاں آپ کے لب ہوتے وہاں سے آپ پانی پیتے. اس سے بڑھ کر محبت اور مودت کی مثال کوئی ہو سکتی؟ کیا بات ہے. سمجھنے جی یہ جو آج محفل ہم نے سجائی ہے اس میں ہم تربیت بھی حاصل کریں، مگر میں یہ ساتھ آخری اس بات کا جز یہ بتانا چاہوں گی کہ ہم اپنے گھر میں اپنے بچوں کو جو ہے نا تربیت نہیں دیتے. عورت کو تو سکھاتے ہیں کہ مرد کی عزت کرنا ہے، اس گھر جانا ہے، اس گھر کو نبھانا ہے، اس رشتے کو دیکھنا ہے، کس گھر جائے گی، اس طرح کی باتیں. مگر ہم اپنے بیٹے کو نہیں سکھاتے کہ تم نے عورت کو عزت دینی ہے. اور میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ بتاؤں، بہت سے گھر ایسے بھی ہیں جہاں پہ جو جب مائیں بوڑھی ہو جاتی ہیں تو ان کے بچے ان کو بھی چھوڑ جاتے ہیں، کیونکہ جب آنے والی عورت کی عزت کروانا ہم سکھائیں گے نہیں تو پیچھے تو وہ اپنے کاموں میں اور اپنی دنیاوی زندگی میں جب اتنا مصروف ہو جائے گا تو اپنی ماں کو بھی بڑھاپے میں بستر مرگ پہ ہی چھوڑ کے بھاگے گا، یا پھر اپنی بیوی کو بولے گا کہ اس کی خدمت کرو اور اسی پہ جھگڑا کرے گا، مگر دل سے اس کی خدمت نہیں کرے گا اپنی ماں کی بھی، کیونکہ ہم عورت کی عزت سکھا ہی نہیں رہے. ایک بریک کے بعد ملتے ہیں. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر ہمارا مارننگ وتھ فضا، اور آج ہم نے خوبصورت سی جو محفل سجائی ہے عید میلاد النبی کی، یہ آپ کے لیے سجائی ہے تاکہ آپ ہمارے ساتھ مل کے عید میلاد النبی جو ہے یہاں پر منائیں. میرے مہمان یہاں پر میرے ساتھ موجود ہیں. میں سر آپ سے ایک بات کرنا چاہ رہی تھی کہ جیسے کہ یہاں پہ میڈم نے ابھی اتنی خوبصورت بات کی کہ وہ عورتوں کے ساتھ کیسے تھے، عورتوں کو کیا بتاتے تھے، اور مردوں کو ہمیں کیا سکھانا چاہیے. اس پہ میں چاہوں گی کہ بات کو تھوڑا سا آگے بڑھائیں کہ آج کے دور میں جیسے ہم مرد کی تربیت نہیں کر رہے، ٹھیک ہے، تو ہم ان کی سیرت سے کیا سیکھیں، کیا پریکٹس کریں کہ آج کا مرد جو ہے وہ ایٹ لیسٹ عورت کی عزت کرنا سیکھ لے. ویری امپورٹنٹ، ویری امپورٹنٹ. جی بالکل، بات انہوں نے بالکل اچھی کی ہے. اسلامک اسکالر ہے، بہت خوبصورت بات کی ہے اور اسلام دین کے مطابق کی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو صرف مردوں کے نبی تھے، نہ صرف عورتوں کے نبی تھے، وہ سب کے نبی تھے، کل کائنات کے نبی تھے. اور آپ کی تربیت، آپ کی تعلیم وہ فقط عربوں کے لیے بھی نہیں تھی، وہ فقط اس دور کے لیے بھی نہیں تھی،
उस ज़माने के लिए भी नहीं थी। बेशक। हमारे यहाँ एक चीज़ है, कोई भी दुनिया में बंदा, हमारी सीरत हमारे अमल में तज़ाद है, जी हाँ। हमारे अमल में तज़ाद है। हम बोलते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, सुनते कुछ और हैं, मनाते अपनी है। अच्छा, लोग कहते हैं ना कि एक कान से सुनो दूसरे कान से निकाल दो, मगर मुझे एक बात समझ नहीं आती कि लोग इतने अहमक क्यों हैं कि अगर हम एक कान से बात सुनेंगे और दूसरे कान से हम निकाल कैसे सकते हैं, क्योंकि बीच में तो दिमाग आता है, वो बात वहाँ पे ठहरेगी तो सही, फिर निकलेगी कैसे? जी आगे। असल में कोई नहीं निकाल सकता, वो खुद निकालता है। जी जो कहता है ना निकाल दें, वो सुनता भी नहीं है। हाँ, असल में सुनता नहीं है, असल इसलिए में बात कुरान ने दिमाग के उनको बीच कहा में है, ठहरती कोई नहीं है। ये बहरे हैं, अरे वाह, बुकमन। ये अंधे बहरे हैं, गूंगे हैं। जी, असल में वो सुनना नहीं चाहते। चाहते नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे आपने बात की, बहुत ज़बरदस्त पॉइंट आपका। आपकी सीरत सूरत दोनों चीज़ों को अगर आप देखें ना तो तजाद नहीं। बाज़ हम बच्चे देखते हैं बचपन में बड़े खूबसूरत हैं, जवानी में नहीं। जवानी में जो खूबसूरत है बुढ़ापे में नहीं। कुछ लोग 40 साल के बाद नेक बनते हैं, कुछ लोग 50 साल के बाद नेक बनते हैं। हर बंदे ने अपना एक लेवल बनाया हुआ है एज फैक्टर नेकी का। क्राइटेरिया कि कब मैंने गिरने लगना है तो मैंने नेक बन जाना। हाँ, अभी थोड़ा टाइम ये करना है, फिर उसके बाद मैं ये कर लूंगा, प्लान बनाए हुए हैं। हाँ जी, प्लान हमने बनाए हुए हैं ना। हाँ, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, बचपन था, सूरत भी खूबसूरत, सीरत भी खूबसूरत। माशाल्लाह, सुभान। जिसने देखा, आप देखिए 40 साल के बाद जिन्होंने हुजूर का बचपन देखा था, 40 साल के बाद हुजूर उनसे पूछ रहे हैं बताओ मेरे बारे में, मैं कैसा हूँ? वो कहते हैं आप सादिक, आप अमीन है। बेशक। हाँ, माशाल्लाह, यानी जवानी में अपना बचपन पूछ रहे हैं। वाह, सुभान अल्लाह। और जिन्होंने आपकी जवानी देखी, उन्होंने बुढ़ापे क्या अपनी पूरी जिंदगी नबी की तारीफ की। माशाल्लाह, बेशक। आप जैसा कोई नहीं। माशाल्लाह। हजरत मौला अली शेर खुदा का कौल है ना, आप फरमाते हैं उन जैसा ना पहले कोई आया ना बाद में कोई आएगा, क्या बात है। वो एक ही थे। अच्छा, उन्होंने दीन की तालीम इतने प्यार से दी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ठीक है, इतने प्यार से दावत दी, इतने नरम से लहजे से मोहब्बत से लोगों को दीन की तालीमात सिखाई। मगर आज के दौर में अगर कोई दीन सिखा रहा होता है तो वो इतने सख्ती से सिखाता है। मुझे लगता है कि जैसे अगर सख्ती से तो अगर सिखाया जाए तो सख्ती से, जैसे अगर मैं बोलूँ कि एक परिंदा है, अगर उसके ऊपर हम सख्ती करेंगे तो तड़प कर मर जाएगा ना। तो हम ऐसे क्यों सिखाते हैं दीन को? हम उस तरीके से क्यों नहीं सिखाते जैसे हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरबियत दी है? मैं बहना इस पे एक हदीस कोट करूँगा। जी, बुखारी में ये वाक़या है, इमाम बुखारी साहब ने नकल किया। सुमामा बिन औसाल का, जी, ये वो बंदा था जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करना चाहता था। अच्छा, तो इसने इहराम बांधा और ये उम्रे के लिए जा रहा था। अच्छा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को भेजा, फलां जगह पे तुम्हें मिलेगा, इसको पकड़ के मेरे पास लो। ठीक है, उसको ले आए, हाँ, मस्जिद में आए, हुजूर ने मस्जिद के सुतून के साथ इस कैदी को बांध दिया। हाँ, गौर कीजिएगा इस वाक़े, वो मस्जिद थी, वो जेल तो नहीं थी। हाँ, और अगर कोई कैदी होता है, मुजरिम होता है, उसे सजा दी जाती, ऐसे ही, उसको सिर्फ सुतून से बांधा गया। और 3 दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सीरत दिखाई, अरे वाह, सुभान। अपना अमल दिखाया, अरे वाह, सहाबा की मोहब्बतें सिखाई, वाह, और आपका जो समझाने का अंदाज था वो देख रहा होता था। और आप रोजाना आकर एक ही सवाल पूछते थे, सुमामा क्या चाहते? एक दिन पूछा, उसने कहा जी कत्ल करना चाहते, मार दे, मैं भी मारना चाहता था। पैसे चाहिए, दौलत चाहिए, ढेर लगा दूंगा, माफ कर दे तो शुक्रिया अदा करूंगा। एक दिन गुजर गया, मंजर सारा दिखाया मस्जिद का, हाँ, तरबियत बताई कि मैं तरबियत कैसे करता, हाँ, मेरे साहब मुझसे सीखते कैसे, और मेरा पढ़ाने का और लेक्चर देने का अंदाज क्या है। क्या बात है। हमारे यहाँ लेक्चर के मुख्तलिफ अंदाज होते हैं, ऐसे यहाँ, लेकिन जिनको मुअल्लिम कायनात बना के रब ने भेजा हो, बेशक। जिन्हें सिखाया भी रब ने हो, माशाल्लाह, जिन्होंने दुनिया में किसी से सीखा भी ना हो, सुभान अल्लाह, जिनका कोई दुनिया में उस्ताद ही ना हो, उस कौम में भेजा जो जाहिल हो, बेशक, जो खुद ही नहीं जानती, वो क्या सिखाती उनको? जालियत का दौर, बिल्कुल उसमें, हुजूर ने उनको सिखाया। बेशक, अब 3 दिन वो मंजर मस्जिद नबी का देखता रहा। 3 दिन के बाद हुजूर ने उसको कोई सजा नहीं दी, फरमाया इसको छोड़ दो। अच्छा, जी, उसको छोड़ा तो उसने सहाबी को कहा यार पानी मिल सकता है? उसने कहा मिल सकता है। वो गया और गुस्ल करके वापस आया, कहने लगे यार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपका कलमा पढ़ना चाहता अरे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कितने प्यार किसी मोहब्बत से। हूं। कोई बात नहीं की, क्या कोई बात उसको है, लेक्चर क्या नहीं बात दिया, है, क्या बात है, कोई सख्ती नहीं की,
अरे कोई क्या डांटा नहीं, कोई मारा नहीं, क्या बात है। सिर्फ अपनी जिंदगी दिखाई, 3 दिन दिखाए। सिफ्तुल हसन भाई, इसी खूबसूरत बात के साथ मैं चाहूँगी कि कुछ खूबसूरत नात के अशार जो है वो आप यहाँ पे पेश करें। लेके पहलू में गमे उम्मत नादार आए उम्मती उम्मती कहते हुए सरकार आए उम्मती उम्मती कहते हुए सरकार आए फर्श वालों की मुकद्दर का सितारा चमका हर गुनाहगार पुकारा मेरे गमखार आए हर गुनाहगार पुकारा मेरे गमखार आए फिर किसे मांगने का होश रहे ए आज़म बांटने वाला अगर खुद सरे बाजार आए बांटने वाला अगर हुदूद ताइरे सिदरा हुजूर जानते हैं हुदूद ताइरे सिदरा हुजूर जानते हैं कहाँ है अर्शे मुअल्ला हुजूर जानते हैं और मैं इस यकीन से निकला हूँ हाज़री के लिए कि मेरे सफ़र का इरादा हुजूर जानते हैं कहाँ है शे मुअल्ला हुजूर जानते हैं क्योंकि सरकार जे चावण ते कोई देर नहीं लगदी रोज़े ते बुलाम ते कोई देर नहीं लगदी कम साडा है ज़हूरी घर बार सजा रखना सोहने दे आवन ते कोई देर नहीं लगदी और इसी लिए खुदा ने कासिम उन्हें
بنایا ہے کہ بانٹنے ہاں بانٹنے ہو بانٹنے کا سلیقہ حضور جانتے ہیں اور سکھائی بات یہ سرور ہمیں صحابہ نے کہ جانتا ہاں جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں کہ جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش معلا حضور جانتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی ناصر بھائی بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. ناصر مدنی صاحب جو ہیں پولیس میں ہیں ASI ہیں اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے بہت ہی پیاری آواز کے ساتھ جو ہے بلند آواز کے ساتھ نعت شریف پڑھتے ہیں اور آپ کی تشریف آوری کا شکریہ. اور میں معذرت چاہتی ہوں آپ سے سوری کہتی ہوں مجھے پتہ ہے کیونکہ آپ پولیس ڈپارٹمنٹ میں ہیں یہ آپ کا عقیدت ہے آپ کا ایک پیار ہے عشق ہے رسول سے کہ آپ نعت شریف پڑھتے ہیں اور اتنے پیار محبت سے پڑھتے ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں ہم تو مدہوش ہو جاتے ہیں آپ کی آواز میں بھی آپ کی لے میں بھی آپ کے اشعاروں میں بھی. مگر یہ چیز مجھے پتہ ہے آپ کو پتہ نہیں ہوگی کوئی ظاہر سی بات ہے آپ گانے تھوڑی سنتے ہیں آپ کو کیا پتہ تھا اصلی میں نے. ظاہر یہ ہے کہ میں اپنی پنجاب پولیس کو سلوٹ پیش کرنا چاہتا ہوں ہم سب بالکل اور ایک التماس ہے جی کہ آپ لوگ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروقار جلوسوں میں شریک ہیں پوری دنیا میں ہیں لیکن خصوصاً پنجاب میں حالات اتنے کشیدہ اور پولیس آپ کے آگے پیچھے دائیں بائیں ہے گھروں سے دور ہے بچوں سے دور ہے. آپ لوگ تو ہیں اپنے بچوں کے ساتھ عید منا رہے ہیں عیدوں کی عید طرح طرح کے پکوان بن رہے ہیں لیکن پولیس جو ہے وہ گھروں سے دور ہے بچوں سے دور ہے. آپ کی سیکورٹی پہ مامور ہے ان سے محبت بھی کیجئے انہیں سلام عقیدت بھی پیش کیجئے اور ان کا خیال بھی رکھیے انہیں گلے ملیں. اللہ پاک ملک پاکستان کا خوبصورت چینل ہے آپ بڑا خوبصورت نام ہے بڑی اچھا میسیج دیا ہے بڑی اچھی بات کی ہے اور میں کہوں گی آج کے دن خاص دعاؤں میں بھی شامل رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی جو ہے نا حفظ و امان میں رکھے جو ہماری حفاظتوں کے لیے ایسے سڑکوں پہ اپنے گھروں سے دور کھڑے. جی بالکل بہت پیاری بات کی. اچھا ہم نے السلام علیکم ایک اور بڑے پیارے سے یہاں پر حافظ ثقلین جو ہیں نعت خواں تشریف فرما ہے. میں چاہوں گی کہ آپ بھی یہاں پر ذرا کچھ اشعار جو ہے ہمیں سنائیے. آج عید میلاد النبی کا موقع ہے تو ہو جائے. رخ مصطفیٰ کو دیکھا رخ مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا. یہ کرم ہے مصطفیٰ کا یہ کرم ہے مصطفیٰ کا کہ شب غم نے ڈھلنا سیکھا. یہ کرم ہے مصطفیٰ کا کہ شب غم نے ڈھلنا سیکھا. اور یہ زمین رکی ہوئی تھی یہ زمین رکی ہوئی تھی یہ فلک تھما ہوا
था, ये फलक थमा हुआ था, फिर चले जब मेरे मोहम्मद मोहम्मद, चले जब मेरे मोहम्मद, तो जहाँ ने चलना सीखा, चले जब मेरे, चले जब मेरे मोहम्मद, तो जहाँ ने चलना। जी खुशामदीद, ईद मिलादुन्नबी सबको मुबारक। नाज़रीन, हमारे मौजूद मेहमान हमारे साथ बैठे हैं और ये महफ़िल हमने ख़ास आपके लिए सजाई है ताकि आप हमारे साथ मिल के ईद मिलादुन्नबी जो है वो मनाएं। अच्छा, आपसे भी सबाज जी और मुफ्ती साहब, मैं आपसे भी एक सवाल पूछना चाहूँगी कि मुझे बताइएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीमात दी हुकूकुल इबाद की, ठीक है, बल्कि उस पर बहुत अहमियत है, मगर उसके बावजूद हम यहाँ पे इबादत तो कर रहे होते हैं, मगर इबादत के साथ हमारा हुकूकुल इबाद जो है उसको हम तरजीह नहीं देते। मतलब क्या हुकूकुल इबाद और इबादत अगर देखा जाए तो इनका क्या आपस में तसव्वुर क्या है? बहुत शुक्रिया। इसका तस्वुर कॉन्सेप्ट क्लियर है कि हुकूकुल्लाह जो है वो इबादत जो इंडिविजुअली है या इनफरादी इज्तिमाई है, वो अल्लाह का हक़ है कि हक़ बंदगी अदा करनी है, और मखलूक अल्लाह का कुंबा है, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ही उसके साथ रहना है और मामलात करना है। ये हुकूकुल इबाद कहलाते हैं। और मैं समझती हूँ कि हुकूकुल इबाद में मेरे नज़दीक बिलउमूम माशरे के अंदर मैं चाहती हूँ कि लोग माफ़ करना सीखें। कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के मौके पर 13 साला जो आप ये देखिए मक्की ज़िंदगी के अंदर जो मसाइब बर्दाश्त किए, सहाबा कराम उस वक्त जोशीले थे और उन्होंने कहा कि अल यौमुल मलहमा, यानी आज हमले का दिन है, जंग का। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर बेमिसाल तारीख़ कायम की। आलम इंसान उस मिसाल को देने से कासिर है। आपने फरमाया ला अल यौमुल मरहमा, आज रहमत का दिन है, आज माफ़ी का दिन है, आज सबको माफ़ कर दिया। वो अबू सुफियान जो कि जंग बदर में सिपा सालार बनकर हमला करने आते हैं, उनके घर को दारुल अमन बना दिया। तो ये तो सख्त मसाइब। तो उम्मत की माएँ, उम्मत की बहनें, मेरी प्यारी शहज़ादियाँ, वो वक्त को याद करें कि कोई था जो आपकी मोहब्बत में रात में रोया करता था और आंसू बहाया करता था। वो कौन शख्सियत थे? वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। हमें इस बात पर फ़ख्र होना चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए दुआएं किया करते थे। तो हक़ मोहब्बत का यही है कि उनके उसवा को अपनाएं और माफ़ करना सीखें, माफ़ी को। मुफ्ती साहब, आप भी मैं चाहूँगी कि बताइए कि हुकूकुल इबाद के बग़ैर इबादत का क्या तस्वुर है? जी देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली वही घर आए सैयदा खदीजा के पास, तो आपने फरमाया मुझे सर्दी लग रही। तो हज़रत सैयदा खदीजतुल कुबरा ने जो आपको तसल्ली दी, वो लफ्ज़ क्या थे? आप सिला रहमी करते जी, आप गरीबों को खाना खिलाते, आप मेहमानों की मेहमान नवाजी करते, कमज़ोरों का बोझ उठा लेते। फिर बैत उकबा लोग आए, आपने उन्हें क्या तरबियत दी? देखते जाए, यहाँ भी सारा जिक्र हुकूकुल इबाद का। बैत उकबा के लिए लोग मदीने से आए, तो आपने क्या फरमाया? अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करनी, चोरी नहीं करनी, किसी का हक नहीं खाना, जुल्म नहीं करना, ज़्यादती नहीं करनी, नेकी में एक दूसरे के साथ ताउन करना। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी है। पहली वही बैत उकबा, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो, ये तो इंसान है ना। अच्छा, एक बात मैं आपको बताऊं, लोगों में ये कॉन्सेप्ट आम हो गया है कि आप शब कदर को जाग लें, सारे माफ़, हाँ रमज़ान के रोज़े रख लें, हाँ सारी माफ़ी। हाँ अच्छा, कभी ये नहीं हमने सोचा सारी माफ़ी नहीं होनी, हाँ जी, सारी माफ़ी ऐसे नहीं होनी, अच्छा सिर्फ गुनाह सगीरा की होनी है। अच्छा, इन ताक़रातों में, रमज़ान में जो भी इबादत रोज़े करें, रखने से, जो अच्छा, कुछ करें, अच्छा सगीरा गुनाह माफ़ होंगे।
अच्छा, कबीरा के लिए तौबा करनी पड़ेगी। कबीरा के लिए तौबा करनी पड़ेगी। और फिर जो हुकूकुल इबाद से ताल्लुक़ रखते हैं हाँ, उनके लिए तो ज़रूरी है उनसे माफ़ी मांगे। अरे वाह, हम तो उससे मुंह लगाना नहीं अरे पसंद वाह, करते, अरे वाह, क्या हम बात माफ़ी है। कैसे मांगे? क्या बात है जी, बहुत शुक्रिया। अभी हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो आप भी, मैं चाहूँगी, हमारे साथ शामिल रहिएगा क्योंकि हम यहाँ पे सलाम पेश करेंगे। टेक अ ब्रेक। बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम, शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। और जिनके आने से रोशन हुए कुल जहां के, जिनके आने से रोशन हुए कुल जहां, उनकी नूरानी आमद पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। जिस सुहानी घड़ी चमकाते बाका चाँद, जिस सुहानी घड़ी चमकाते बाका चाँद, उस दिल रोज़े सात पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। और जिनके माथे शफाअत का सेहरा रहा, जिनके माथे शफाअत का सेहरा रहा, उस जबी ने सआदत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। मैं बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। उम्मती उम्मती लब पे जारी रहा, उम्मती उम्मती लब पे जारी रहा। उम्मती तेरी किस्मत पे लाखों सलाम, उम्मती तेरी किस्मत पे लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। हम यहाँ से पुकारे, हम यहाँ से पुकारे, आका मदीने सुने उनकी आला समाअत पे लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। गर्दिशें थम गई, महफिलें जम गई, गर्दिशें थम गई, महफिलें
جم گئی کملی والے کی نسبت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام دائم درود کملی والیا جے تسی نہ آوندے اے درداں دے مارے کی کر دے ہاتھ رکھدا کونے یتیماں تے مسکین وچارے کی کر دے کہ شب اسرا کے دولا پہ دائم درود نوشائے بز میں جنت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام ہم یہاں سے پڑھے وہ مدینے سنے ہم یہاں سے پڑھے وہ مدینے سنے ان کی اعلیٰ سماعت پہ لاکھوں سلام ان کی لاکھوں سماعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام امتی لب پہ جاری رہا امتی امتی لب پہ جاری رہا امتی تیری قسمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام اور جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام اور جس طرف اٹھے دم میں دم آ گیا جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام ارم تاجدار حرم شہریار ارم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام نوبہار رحمت پہ لاکھوں سلام یا الہی صدیقہ
रसूल जाने रहमत पे लाखों सलाम मुझसे खिदमत के कुदसी कहे हाँ रज़ा, मुझसे खिदमत के कुदसी कहे हाँ रज़ा।